इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें इंसान बनाया, तरह तरह की नेमतों से नवाजा, इतनी नेमतें कि हम गिन नहीं सकते। उसी ने हमें वजूद बख्शा, उसी ने इस वजूद को कायम रखने के सामान खाने पीने की शक्ल में और दीगर सामानों की शक्ल में अता किए। इस जमीन को हमारे रहने के काबिल बनाया, सूरज को रोशनी का जरिया बनाया, रात जैसी चीज को हमारे सुकून और नींद और आराम का जरिया बनाया। हम जिस तरह भी नजर उठाकर देखें, नीचे देखें या ऊपर देखें, दाएं देखें या बाएं देखें, अपनी तरफ देखें या दूसरों की तरफ देखें, हर तरफ उसी की दी हुई नेमतें ही तो बिखरी हुई हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इन नेमतों को पाकर हमारा रवैया क्या है। हम उस नेमतें देने वाले का हक कितना अदा करते हैं, उसके कितने शुक्रगुजार होते हैं। हमारी इन जिंदगियों में उसके लिए कितना वक्त है। हम दिन भर के कामों में कितने काम ऐसे हैं जो उसकी खुशी के करते हैं और कितने काम ऐसे हैं जो उसकी नाराजगी के करते हैं। अपनी गुफ्तगू का हिसाब लें कि अपनी जबान से हम कैसी कैसी बातें बोलते हैं। हमारी गुफ्तगू में कितने फीसद गुफ्तगू ऐसी है जो अल्लाह की रजा पर मबनी है और कितनी बातें हम ऐसी बोलते हैं जिसमें सरासर उसकी नाराजगी है। हमारी कमाई, हमारा खाना पीना, हमारा लेन देन, हमारे मामलात, गर्ज ये कि हमारी सारी जिंदगी जो कुछ भी हम करते हैं उसमें कितनी बातें ऐसी हैं, हमारे कितने काम, कितनी कोशिशें, चलना फिरना ऐसा है कि जो उसे पसंद आता है और उनमें कितनी बातें ऐसी हैं कि जो उसकी पसंद की नहीं है। बहुत सी चीजों के बारे में तो अब हमें एहसास भी नहीं रहा, हमें ख्याल भी नहीं आता कि हम उसकी नाराजगी का कोई काम कर रहे हैं। और बहुत सी ऐसी चीजें, बहुत सी ऐसी बातें कि जिनका हमें पता है कि वो उसको पसंद नहीं, लेकिन इसके बावजूद भी करते चले जाते हैं। और कभी भूल कर भी हमारे दिल में ख्याल नहीं गुजरता कि हम अल्लाह की नाफरमानी के काम कर रहे हैं, हम किसी गुनाह का इर्तिकाब कर रहे हैं। तो जब दिल से ये एहसास ही खत्म हो जाए तो इससे बढ़कर इंसान की बदकिस्मती और क्या हो सकती है। खुद इंसाफ से काम लीजिए। एक तरफ उन सारी नेमतों को रख लीजिए जो अल्लाह ताला ने आपको अता की हैं, और दूसरी तरफ अपने रवैये को, अपनी इबादत को, अपनी इताअत को, जिक्र को, अपनी सोचों को, वो हमारे साथ क्या कर रहा है और हम जवाब में उसके साथ क्या रवैया इख्तियार किए हुए हैं। क्या हम अपने जज खुद नहीं हो सकते? क्या वाकई हम ये फैसला खुद नहीं कर सकते? क्या हम खुद इसके बारे में सोच नहीं सकते? नहीं, सोच सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद नहीं सोचते। अकल रखते हैं, अकल से काम नहीं लेते। देख सकते हैं, ऐसी चीजें नहीं देखते। सुन सकते हैं, ऐसी बातें नहीं सुनते। फिर हम में और दूसरी मखलूक में आखिर क्या फर्क है? अल्लाह ताला ने हमें अशरफुल मखलूकात बनाया है, ये सारी नेमतें हमारे लिए पैदा की हैं। खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीआ, जो कुछ जमीन में है उसने तुम्हारे लिए पैदा किया है, सारे का सारा सब कुछ हमारे लिए बनाया गया। लेकिन हमें उसने अपने लिए बनाया था, तो हम कितने उसके वफादार बने। उसने तो सब कुछ हमें दे दिया, लेकिन हमने उसको क्या दिया? हमारी जिंदगियों में कितना हिस्सा उसका है और कितना शैतान का? कितनी बातें उसकी मर्जी के मुताबिक और कितनी लोगों की मर्जी के मुताबिक? कितनी बातें उसकी इताअत में और कितनी बातें हमारे अपने ही नफ्स और अपनी ही जात की इताअत में? हम सब खुद सोच सकते हैं और हमें सोचना चाहिए। अगर हम नहीं सोचते तो हमें सोचना चाहिए। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने हमें अकल दी। जहाँ अपने मफाद की बात होती, जहाँ अपने फायदे की बात होती, वहाँ हम खूब सोचते हैं और दिन रात सोचते हैं और सोच सोच के बाल सफेद कर लेते, सोच सोच के बुढ़ापा तारी कर लेते। दुनिया के फिक्र और दुनिया के गम और दुनिया की परेशानियां तो इस कदर हम पे छाई हुई हैं कि उनके बारे में हमें कोई बताने वाला नहीं कि सोचो इस पर, फिर भी सोचते हैं। इसलिए कि उसमें अपना फायदा जो नजर आता है, अपने मफाद की जो बात है। लेकिन जहाँ आखिरत की बात है, जहाँ हमेशा के फायदे की बात है और जहाँ का नुकसान हमेशा का नुकसान है, वो चूंकि अभी नजर नहीं आता, अभी सामने नहीं, इसलिए उसके बारे में सोचना भी नहीं चाहते कि जब वक्त आएगा तो फिर देखा जाएगा। लेकिन एक बात हम सबको अच्छी तरह जान लेनी चाहिए और मान भी लेनी चाहिए, सिर्फ जानना ही काफी नहीं, कि जब वो वक्त आएगा तो फिर पलटने का मौका न होगा, फिर रुजू न कर सकेंगे।
پھر توبہ نہ کر سکیں گے۔ پلٹنے کا وقت تو آج ہے۔ جس بھی چیز کو ہم سمجھتے ہیں کہ غلط ہے، اور غلطی کے بارے میں ایک اور بات بڑی اہم ہے کہ دوسروں کی غلطی ہمیں بہت جلدی نظر آتی۔ ہمیں سے اکثر لوگوں کا مشغلہ یا شغل یہ ہے کہ وہ صرف دوسروں کی برائیاں چھانتے رہتے ہیں، دوسروں کی غلطیاں چنتے رہتے ہیں، دوسروں میں نقص اور عیب نکالتے رہتے ہیں، دوسروں کی کوتاہیوں پر خوب بات کرتے ہیں، لیکن اپنی طرف دھیان کم ہی جاتا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ آج ہم میں سے جو لوگ بھی تھوڑی سمجھ رکھتے ہیں یا زیادہ، وہ سوچیں تھوڑا وقت ہے یا زیادہ اس چیز کے لیے نکالیں، غور کریں، اپنا حساب ہم سب خود لیں اور دیکھیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کون سی باتیں ایسی ہیں جو واقعی ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ٹھیک نہیں کر رہے۔ دوسروں کو چھوڑ دیں، اپنے خیر خواہ بنیں، اپنے ساتھ اخلاص برتیں، اپنا جائزہ لیں۔ اگر لکھنا پڑھنا آتا ہے تو کاپی پین لے لیں اور کسی خالی وقت میں بیٹھ کے ذرا اپنا بھی حساب کر لیں۔ مال و دولت اور پیسے کا حساب تو خوب لکھتے ہیں، خود نہیں لکھ سکتے تو اکاؤنٹنٹ رکھ لیتے ہیں، اوروں سے لکھواتے ہیں، جمع تفریق خوب کرتے ہیں، لیکن کبھی اپنے گناہوں کا بھی بیٹھ کے حساب لکھنا چاہیے۔ آج کے دن میں کتنی غیبت کی، آج کے دن میں کتنی الزام تراشیاں کی، آج کے دن میں کتنی بد اخلاقی کی، کتنی بد زبانی کی، آج کے دن میں کتنی ایسی باتیں کی ہیں جو مجھے نہیں کرنی چاہیے، کتنی نمازیں پڑھی ہیں، کتنی نہیں پڑھی جو پڑھنی چاہیے، کیونکہ قیامت کے دن تو پہلا حساب نماز کا ہے، سب سے پہلے پوچھو گے۔ ہم نے اس کو ایسے مذاق سمجھ رکھا ہے، ہم سمجھتے ہیں یہ ایسی مولویوں کی باتیں ہیں، وہ ڈراتے رہتے نماز پڑھا کرو، یہ تو صرف وہ کہتے رہتے ہیں۔ نہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس کا حکم تو اللہ نے دیا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا قیامت کے دن پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا، کتنی نمازیں تھی جو پڑھنی چاہیے اور نہیں پڑھی، زکوٰۃ کا کیا عالم ہے جو فرض بنتا ہے کہ ادا کر دیا ہے، روزے کتنے باقی ہیں، فرائض، حقوق العباد، اپنی ذات کی اصلاح، اپنی زبان کی اصلاح، اپنا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا، ان سب چیزوں کے بارے میں ہم میں سے ہر شخص اپنے بارے میں سوچے، اپنا حساب خود لے، اور اگر واقعی اللہ آپ کو نظر دے اپنے بارے میں دیکھنے کی تو پھر صرف شرمندگی کافی نہیں، صرف یہ کہنا کافی نہیں، کیونکہ یہ بھی بہت سے لوگ کہتے رہتے ہیں بڑے گناہگار ہیں، کیا کریں، گناہگار لوگ ہیں، یہ بھی تکلفاً کہہ دیتے ہیں دوسروں کو راضی کرنے کے لیے، حالانکہ we don't mean it، اندر سے نہیں کہہ رہے ہوتے، کیونکہ اگر اندر سے کہہ رہے ہوتے تو گناہ تو ایک گندگی کی طرح ہے۔ مثلاً اگر میں یہاں بیٹھی ہوں اور کوئی پرندہ اوپر سے گزرے اور بیٹ کر جائے تو میں یہ کہہ کہ ہاں گندگی ہے، گندے ہو گئے، بڑے گندے لوگ ہیں، کیا کریں، نہیں، کبھی بھی ایک لمحے کے لیے نہیں چھوڑوں گی، اٹھ کے فوراً بھاگوں گی کہ نہیں، مجھے صاف کرنا ہے اپنے آپ کو۔ لیکن کتنے ہی گناہ، کتنی ہی غلطیاں ہمارے دامن عیبدار کیے ہوئے ہیں، لیکن ان کو دھونے اور ان کو صاف کرنے اور ان کو ہٹانے کا ہمیں کچھ بھی فکر نہیں۔ ان سب کاموں کے لیے ہمیں جو کرنا ہے اس کا نام توبہ ہے۔ توبہ کا معنی ہوتا ہے پلٹ آنا، واپس آ جانا، اللہ سے جو دور بھاگ رہے ہیں نا، اور اللہ کی نافرمانی میں جو بھاگے چلے جا رہے ہیں، اس سے واپس پلٹنا، لوٹنا، رجوع کرنا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ۔ اے میرے بندو، جنہوں نے اپنی جانوں پہ زیادتی کی ہے، تم اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جانا، بالیقین اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے، یقیناً وہ بڑی بخشش اور بڑی رحمت والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ تو بندے کو بخشتا ہے اور بخشنا چاہتا ہے، لیکن کس کو؟ جو اپنی بخشش چاہتا ہو، جسے اپنے گناہوں پہ شرمندگی ہو، جو لوٹ آئے، جو رجوع کر لے۔ اللہ تعالیٰ ایسے پلٹنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، بے شک اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے اور پاک صاف رہنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ توبہ اندر کی صفائی ہے تو طہارت باہر کی صفائی ہے۔ اس کو وہ لوگ اچھے لگتے ہیں جو اندر باہر سے صاف ہوں۔ ہم عام طور پر لوگوں کو کہاں سے جج کرتے ہیں؟ صرف ان کے ظاہری حال حلیے سے، ان کے لباس کپڑے سے۔ اسی لیے جب ہم چاہتے ہیں کہ کسی کی نگاہوں میں ہماری قدر و قیمت ہو تو ہم اس کے سامنے اچھے سے اچھا لباس پہن کے جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمارا کوئی بھی اوکیزن ہو، کوئی شادی بیاہ ہو، کوئی منگنی ہو، کوئی کچھ ہو، کوئی ڈنر پارٹی ہو، کوئی چیز ہو، سب سے پہلے ہمیں کس چیز کا فکر ہوتا ہے؟ کوئی ہمیں دعوت پہ بلائے، پہلی پریشانی کیا لاحق ہوتی ہم خواتین کو؟ کیا پہن کے جائیں گے؟ وہ فلاں سوٹ پہنیں گے، وہ تو کئی دفعہ پہنا ہوا ہے، لوگ کیا کہیں گے؟ کس کے پاس بس یہی ایک کپڑا ہے؟
حالانکہ کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم کچھ پہن کے جاتے ہیں اور دوسروں کو نظر بھی کوئی نہیں آتا، ان کو یاد بھی نہیں ہوتا کہ کس نے کیا پہنا، پچھلی دفعہ کیا پہنا تھا اور اگلی دفعہ کیا